کشمیری ولس سره یو والی اظهار چې کشمیر با پاکستان جوړیږي د کشمیر نه بغیر پاکستان او د پاکستان نه بغیر کشمیر نامکمل دی نن پاکستان په شمول په ټوله نړۍ کې د کشمیری ولس سره یو والی ورځ منځلې کیږي په مردان سیمه کې هم د کشمیری ولس سره یو والی ورځ په حواله سره د مردان یوت پارلیمنت او د ضلع انتظامی لاړه په پښتونخوا هاوس کې د یو دستوري تابع وکړلې شو چیپ کے وفاقی وزیر برائے پارلیمانی امور علی محمد خان ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نیک محمد خان ڈسٹرکٹ یوتھ آفیسر عثمان او د دې سره سره د پرائیویټ او د سرکاري سکولونو ماشومانو او اساتذه کرامو په ګڼ شمیر ګډون وکړو کشمیر کا جنت نذیر کہیں سبرال وقار جی تو چاہتا ہے کہ بات کروں فلسطین شام عراق کی تکالیف کی لیکن کیا کروں کیا کروں یہاں تو اپنے ہی شہر زخمی ہے سبرالی وقار کہاں سے شروع کروں کہاں سے شروع کروں اس تین سالہ معصوم بچے کی چیخوں سے جسے دشمنوں نے بیاب رو کر کے رکھ دیا یا بات کروں ان نوجوانوں کی جنہیں اپنی جوانی دیکھنا نصیب نہ ہوئی په دستوره کې ماشومان او د کشمیری ولس سره د یووالي په حواله سره ملي نغمې ترانه او نعت هم پیش کړل په دې موقعه وفاقي وزیر برائے مذهبي پارلماني امور علي محمد خان زیاته کړه چې اس وقت هم مردان میں جو خیبر پختونخوا کا دوسرا بڑا شہر مجھے بڑی خوشی ہے آج میں ہمیشہ کشمیر جاتا ہوں کل میرے کشمیری دوستوں نے میرے سے پوچھا کہ کیا کل آپ مظفر آباد میں ہوں گے میں ان کا کہا نہیں عمران خان صاحب مظفر آباد کوٹلی میں ہوں گے پاکستان کے کچھ اور سیاسی قائدین آج مظفر آباد عمران خان صاحب کوٹلی میں اور آج میں اپنے گھر اپنے آبائی علاقے مردان میں کھڑے ہو کے آج مردان سے جو مردان کے پختونوں نے آواز اٹھائی ہے ہماری بہنوں نے ہمارے بھائیوں نے ہمارے بچوں نے ہمارے اسٹوڈنٹس نے بچے بوڑھے سب نے آج مردان سے ایک صدا آواز ایک صدا لگائی ہے کہ یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت یاران جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی میں نے قومی اسمبلی کے فلور پہ اردو میں پشتو میں انگریزی میں جس بھی زبان میں دنیا کو سمجھ آتی ہے نریندر مودی کو میں نے پیغام دیا میں نے اس کو بات کی کہ اگر تم بھول گئے ہو تو یاد رکھنا ہم پاکستانی ہم مسلمان اسی قوم سے ہیں محمود غزنوی یاد ہے نا محمود غزنوی نے تمہارے ساتھ سمانات میں کیا تھا سید احمد شہید صاحب یاد ہے نا شہید پانی پت میں کیا ہوا تھا تمہارے ساتھ یاد ہے نا سن 65 میں کیا کیا تھا تمہارے ساتھ یاد ہے نا کرول شہر میں گھس کے تمہارے ساتھ کیا کیا تھا یاد ہے نا تمہارے ابھی نندن کے ساتھ ہم نے کیا کیا میں تمہیں کہنا چاہتا ہوں انشاءاللہ اپنے زورے بازو پہ اپنے دم سے انشاءاللہ کشمیر آزاد کریں گے یہ ہم پہ صرف کشمیروں کا حق نہیں یہ ہمارے بابا قوم قائد اعظم محمد علی جناح کی وصیت بھی ہے په آخر کې دستوري تراغلی ماشومانو ته انعامات هم ورکړل شول پاکستان دل دل پاکستان لا لا پاکستان